اللہ تعالیٰ کے کتنے احسان ہیں ہم پر کون بتا سکتا ہے؟ اچھا ایک بات بتا دیتا ہوں، جو بچے صحیح جواب دیں گے، اچھے جواب دیں گے اور کوشش کریں گے اور میرے ساتھ جڑیں گے، تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بکٹ میں بہت ساری قسم کی گاڑیاں ہیں، چھوٹا جواب دیں گے آپ تو چھوٹا کچھ ملے گا، اور بڑا اور بہت اچھا اور بہت پیارا جواب دوں گے تو یہ گاڑی میرے پاس سے چلتے ہوئے آپ کے پاس پہنچ جائے گی، ہاں؟ اور میں چاہتا ہوں کہ یہ بکٹ میں جو ٹوائز الحمدللہ رکھے گئے ہیں یہ یہیں پہ نہ پڑے رہ جائیں، نہیں تو اگلے ایپیسوڈ میں یوز کرنا ہوگا، یہ یہاں سے آپ کے پاس پہنچ جائیں۔ تو میرا پہلا سوال یہ ہے، اور آپ سب کے لیے بھی، آپ بھی سوچئے کہ اللہ تعالیٰ کے کتنے احسان ہیں ہم پر؟ تین۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ تین؟ پانچ۔ اوکے، تین کیا احسان ہے بتاؤ؟ الحمدللہ آپ نے کوشش کی، کون سے تین احسان ہیں آپ کو پتا ہے؟ احسان کسے کہتے ہیں؟ فیور۔ فیور یعنی کوئی چیز جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی، ہاں؟ اللہ تعالیٰ نے کتنی چیزیں دی ہیں، کیا کیا چیزیں دی ہیں بتائیے؟ کھانا دیا ہے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے کھانا دیا ہے، ہاں؟ اور کیا دیا اللہ تعالیٰ نے؟ اللہ تعالیٰ نے امی ابا دیا، ہاں؟ یہ بھی ایک احسان ہے نا اللہ کا، اگر دنیا میں اکیلے ہوتے تو اچھا لگتا نہیں، اللہ تعالیٰ نے امی ابا کو دیا، خیال رکھتے ہیں وہ بچوں کا، اور کیا دیا اللہ تعالیٰ نے؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا، ہم لوگ خود سے بنے نہیں، اللہ تعالیٰ نے بنایا تو ہم بنے۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ، آج کا سب سے پہلا پرائز سارا کے لیے، ہاں؟ یہ گاڑی آپ کے پاس آ چکی ہے۔ اوکے، آپ بتائیے اور کیا بتا سکتے ہیں، کیا ہے اللہ کے احسان؟ اللہ تعالیٰ نے گھر دیا، اگر گھر نہیں ہوتا تو کتنی مشکل ہوتی، ہے نا؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں گھر دیا، ویری گڈ ماشاء اللہ، یہ گاڑی آپ کے پاس۔ اور کیا دیا ہے اللہ تعالیٰ نے بتا سکتے ہیں؟ یسرا بتائے گی کچھ؟ کیا بتایا، کیا دیا اللہ تعالیٰ نے؟ فوڈ۔ کیا دیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو؟ کیا دیے؟ یہ ہینڈز کس نے دیا؟ اللہ تعالیٰ نے دیا نا، الحمدللہ۔ صرف ہینڈز دیے یا اور بھی کچھ دیے؟ کیا دیے؟ کلوتھس دیے، الحمدللہ، ہاں؟ یہ آپ کی ہے۔ اور کیا دیا ہے؟ ہاں، اوکے، الحمدللہ، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کلوتھس دیے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ساری پارٹس آف دا باڈی دیے، جزاک اللہ خیر۔ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے کتنے احسان ہیں جاننا ہے تو آئیے ہم قرآن کی اس آیت سے دیکھتے ہیں۔ دیکھیے یہ آیت میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو، گننا چاہو، کاؤنٹ کرنا چاہو، لا تحصوها، کاؤنٹ ہی نہیں کر سکتے ہیں اللہ کے احسانوں کو، کاؤنٹ نہیں کر سکتے ہیں۔ جیسے 3, 4, 5, 6, 100, 200, 300, 500, 1,000, 1 lakh, 2 lakh, 1 crore, 2 crore، لا تحصوها، کاؤنٹ ہی نہیں کر سکتے ہیں۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔